أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام وتحية والإكرام على سيد أسلم في الوجود سر الله في كل موجود نقطة دائرة الوجود صاحب اللواء الحمد والمقام المحمود الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق المعلن الحق بالحق أبي القاسم المحمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يومنا هذا إلى يوم الدين أما بعد فقد قال حق سبحانه وتعالى بسم الله الرحمن الرحيم إنا آتيناك الكوثر فصل لربك وانحر إنا شانئك هو الأبتر صلوات حاضرین گرام قدر بزرگان محترم مولیان حیدر کرار مومنین مہر ضلع دادو کا اور آپ کے جذبہ ایمانی کا دل کی گہرائیوں سے شکر گزار ہوں. آپ حضرات نے جتنی دیر یہاں بیٹھ کر زحمت انتظار گوارا کی اس کی جزا یقیناً آپ کو اس بی بی کے دربار سے ملے گی جو مسلمانوں کے دربار سے خالی ہاتھ واپس آئی. آپ جس جذبہ ایمانی کے ساتھ یہ تاحد نظر ماشاءاللہ تمام مومنین اور ہمارے تمام مسلمان بھائی اس بازار میں اس چوک میں ذکر مولا کا اہتمام کیے بیٹھے ہیں اور یہاں جمع ہیں، یہ بذات خود آپ کے قابل فخر پیدائش کی دلیل ہے. اس لیے کہ جن کی ولدیتیں قابل فخر ہوں، جن کے نسب نامے صحیح ہوں، جن کے حسب نامے قابل افتخار ہوں، جن کے شجروں کی کڑیاں ٹوٹی ہوئی نہ ہوں، وہ کبھی اپنے مرشدوں کا ذکر علل اعلان بازاروں میں نہیں کیا کرتے، ہمیشہ اپنے مرشدوں اور اپنے مولا کا ذکر بازاروں میں چوراہوں میں ببانگ دوہل وہی کرتے ہیں جن کے شجرے پاکیزہ ہوتے ہیں، جن کا حسب پاکیزہ ہوتا ہے، جن کا نسب پاکیزہ ہوتا ہے، جن کی اصل پاکیزہ ہوتی ہے، جن کی نسل پاکیزہ ہوتی ہے. یعنی مختصر یہ ہے کہ جو صاحبان کوثر ہیں وہ ساقی کوثر کا ذکر کرتے ہیں اور جو ہول ابتر ہیں وہ چھپ چھپ کر ڈرتے ہیں. توجہ ہے مولا، آپ کو سلامت رکھے. اسی طرح سے ذرا سا ابتدا میں میں آپ کی توجہ چاہوں گا. اعزان محترم، یہ مجلس ہے اور میرے تمام مسلمان بھائی سنے، میں نے گزشتہ برس بھی اسی چوک پر اسی چوراہے پر اپنے تمام مسلمان بھائیوں کے لیے باتیں کی تھیں
اور آج بھی میری گفتگو میں انشاءاللہ وہ تمام حقائق آئیں گے جو حقائق مسلمانوں کا مولوی انہیں بتاتا نہیں ہے۔ ہم بازاروں اور چوراہوں میں لاؤڈ اسپیکر لے کر نکلتے ہی اس لیے ہیں تاکہ اپنے مسلمان بھائیوں کو بتائیں کہ حق کیا ہے، باطل کیا ہے، ظالم کیا ہے، مظلوم کیا ہے، محروم کون ہے، مظلوم کون ہے، غاصب کون ہے، محروم کون ہے۔ نعرہ حیدری! اور اگر اس تمیز کے بغیر، اس امتیاز کے بغیر، اس پہچان کے بغیر انسان نے مسلمان زندگی گزاری بھی تو وہ زندگی شرمندگی ہے۔ یا علی یا علی یا، ذرا دوستو جا کے، اگر اس امتیاز کے بغیر، اگر حق و باطل کی پہچان کے بغیر، اگر ظالم و مظلوم کی تمیز کے بغیر، اگر غاصب اور محروم کے امتیاز کے بغیر انسان نے مسلمان کی زندگی بھی گزاری، اس نے لا الہ الا اللہ بھی کہا، اس نے محمد رسول اللہ بھی کہا، اس نے قرآن کی تلاوت بھی کی، اس نے پانچ وقت کی نمازیں بھی پڑھی، اس نے کعبے کی طرف رخ بھی کیا، اس نے قیامت پر ایمان بھی رکھا، اس نے فرشتوں پر ایمان بھی رکھا، وہ مر بھی گیا، وہ یہ زندگی گزار کر اگر چلا بھی گیا اور یہ تمیز نہ ہو سکی کہ حق کیا تھا اور باطل کیا تھا، ظالم کون ہے اور مظلوم کون ہے، تو قرآن آواز دیتا ہوا نظر آئے گا، حل یستوی الخبیث والطیب۔ ارے انسانوں، تمہیں کلمہ پڑھنے کے لیے تو ہم نے مجبور نہیں کیا تھا، ہم نے تو تم سے کلمہ اس لیے پڑھایا تھا تاکہ تم یہ پہچان سکو کہ خبیث اور طیب برابر نہیں ہوتے۔ توجہ ہے دوست، بسم اللہ، ابھی متوجہ ہے نا دوستو سارے، اور آپ کو سلامت رکھے، تمہیں اس لیے تو مسلمان نہیں کیا تھا۔ اب توجہ آپ کو کرنا ہے، میں اشارہ کروں گا، کچھ باتیں مومنوں کے لیے ہیں، کچھ مسلمان بھائیوں کے لیے ہیں، اس لیے توجہ فرماتے جائیں گے۔ تمہیں اس لیے تو مسلمان نہیں کیا تھا کہ تم کسی راہب کی پیشین گوئی کے نتیجے میں سب سے پہلے آ کر کلمہ رسالت پڑھ لو۔ تمہیں اس لیے تو مسلمان نہیں کیا تھا کہ تم حمزہ کی تلوار کو اپنی شہرک پر رکھے ہوئے دیکھ کر ایمرجنسی میں کہہ دو کہ اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ۔ تمہیں اس لیے تو مسلمان نہیں کیا تھا، تمہیں مسلمان اس لیے کیا تھا، مسلمان کہتے ہی اسے ہیں جو صرف ایک تمیز رکھے، اور وہ تمیز قرآن نے بتائی ہے کہ حل یستوی الخبیث والطیب، خبیث اور طیب برابر نہیں ہو سکتے، ناپاک اور پاک برابر نہیں ہو سکتے، ناپاک اور پاک برابر نہیں ہو سکتے۔ حل یہ دوسرے مقام پر قرآن نے اعلان کیا، حل یستوی الذین یعلمون والذین لا یعلمون، عالم اور جاہل برابر نہیں ہو سکتے، عالم اور جاہل، آپ نے غور ہی نہیں کیا، عالم اور جاہل برابر نہیں ہو سکتے۔ تو دوستو فیصلہ چوک میں لے رہا ہوں، بازار میں لے رہا ہوں، کہ جب قرآن یہ کہتا ہے کہ عالم اور جاہل برابر نہیں ہو سکتے، تو پھر مسئلہ پوچھنے والا اور مسئلہ بتا کر ہلاکت سے بچانے والا علیم بالا، علیم بالا۔ بسم اللہ، مولا سلامت رکھے، سارے میرے نوجوان دوست پڑھے لکھے ہیں، صاحبان علم ہیں، صاحبان بصیرت ہیں، اس لیے جب قرآن یہ کہتا ہے کہ حل یستوی الذین یعلمون والذین لا یعلمون، کیا عالم اور جاہل برابر ہو سکتے ہیں؟ تو جب عالم اور جاہل برابر نہیں ہو سکتے، تو پھر مسئلہ پوچھنے والا اور باب علم کیسے برابر ہو جائیں گے؟ قرآن کہتا ہے کہ حل یستوی الذین یعلمون والذین لا یعلمون، قرآن کہتا ہے حل یستوی الخبیث والطیب، کیا خبیث اور طیب، ناپاک اور پاک برابر ہو سکتے ہیں؟
تو آئیے میرے مسلمان بھائیو، یہ ہے مذہب جعفریہ جو ہم قرآن سے پیش کر رہے ہیں۔ ہمارا مذہب ایمرجنسی کا مذہب نہیں ہے، ہمارا مذہب روایت کا مذہب نہیں ہے، ہمارا مذہب ابو ہریرہ کی روایتوں کا مذہب نہیں ہے، ہمارا مذہب معصوموں کی آیتوں کا مذہب ہے۔ علی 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 مولا، نعرہ حیدری۔ بابا یہ جتنے ہمارے رائٹسٹ بیٹھے ہیں، ہمارے رائٹسٹ، ہمارے لیفٹسٹ، اس لیے سب کی طرح مخاطب ہو کر سارے پوری یکجہتی کا نعرہ، نعرہ حیدری۔ ارے مولا، مولا سلامت رکھے یا علی مدد کہنے والوں کو۔ جو ہے نا، حل یستوی الخبیث بالطیب، کیا خبیث اور طیب برابر ہو سکتے ہیں؟ ناپاک اور پاک برابر نہیں ہو سکتے، یہ قرآن کا فیصلہ ہے۔ اور یہی مذہب جعفریہ ہے کہ ہم ناپاک اور پاک کو برابر نہیں سمجھتے، ناپاک ناپاک ہے، پاک پاک ہے۔ مگر مسئلہ یہ ہے جو آج اسی بازار میں طے کرنا ہے کہ یہ ثابت کیسے ہو کہ خبیث کون ہے، طیب کون ہے۔ یہ پتہ کیسے چلے کہ غیر معصوم کون ہے، معصوم کون ہے؟ یہ معلوم کیسے ہو کہ ناپاک کون ہے، پاک کون ہے؟ اس لیے کہ اس زمانے میں تو ہر دھرم انسان ہے، کوئی خبیث اپنے آپ کو خبیث ماننے کو تیار نہیں۔ یا علی یا علی یا علی، صحیح بابا، بابا اشاروں بھی بدھو نا، کوئی خبیث اپنے آپ کو خبیث ماننے کے لیے تیار نہیں، کوئی منافق اپنے آپ کو منافق ماننے کے لیے تیار نہیں، کوئی چور اپنے آپ کو چور نہیں کہتا، کوئی ڈاکو اپنے آپ کو ڈاکو ماننے کے لیے تیار نہیں، کوئی غاصب اپنے آپ کو غاصب ماننے کے لیے تیار نہیں۔ حد یہ ہے کہ کوئی کافر اپنے آپ کو کافر ماننے کے لیے تیار نہیں، بلکہ قومی اسمبلی کی اسٹیج پر بھی جو سب سے بڑا کافر ہوتا ہے وہ علی کے شیعوں کو کافر کافر کہتا نظر آتا۔ بہت توجہ دوستو، ذرا سے یہی سے فیصلہ لینا ہے کہ مشکل مسئلہ جو ہے، اجان محترم میرے نوجوان دوست خاص طور سے توجہ کریں، مشکل مسئلہ یہ ہے کہ کوئی خبیث اپنے آپ کو خبیث نہیں مانتا، کوئی ناپاک اپنے آپ کو ناپاک نہیں مانتا، کوئی کافر اپنے آپ کو کافر نہیں مانتا۔ پتہ کیسے چلے کہ خبیث ہے کون، پتہ کیسے چلے کہ طیب ہے کون؟ یاد رکھیں، یہ قرآن کا طرز استدلال ہے، یہ قرآن نے میزان مقرر کیا ہے کہ ہر شے اپنی ضد سے پہچانی جاتی ہے۔ مسلمہ اصول ہے یہ مسلمانوں کے درمیان، بے ازدادہ ہر شے پہچانی جاتی ہے اپنی ضد سے۔ دن کو رات سے پہچانیں گے، رات کو دن سے پہچانیں گے، سردی کو گرمی سے پہچانیں گے، گرمی کو سردی سے پہچانیں گے، بہار کو خزاں سے پہچانیں گے، خزاں کو بہار سے پہچانیں گے۔ توجہ ہے نا، ہر شے اپنی ضد کے ذریعے سے، پوری توجہ، اپنی ضد کے ذریعے سے پہچانی جاتی ہے۔ تو قرآن نے دو لفظ استعمال کیے، ایک خبیث کا لفظ استعمال کیا، ایک طیب کا لفظ استعمال کیا، کہ خبیث اور طیب برابر نہیں ہو سکتے۔ تو جب کوئی خبیث اپنے آپ کو خبیث ماننے کے لیے تیار نہیں ہے تو پھر آخر ہم مسلمان کہاں جائیں؟ پالنے والے تو بتا، ہم کیسے فیصلہ کریں کہ خبیث کون ہے، کیسے فیصلہ کریں؟ تو قرآن یہ کہے گا کہ قرآن میں ہم نے میزان مقرر تو کر دی ہے، خبیث کو پہچاننے کا طریقہ نہ بزم رسالت میں آتا ہوا دیکھو، نہ لا الہ الا اللہ پڑھتا ہوا دیکھو، نہ محمد کے اقتداء میں نمازیں پڑھتا ہوا دیکھو، نہ بزم رسالت میں بیٹھتا ہوا دیکھو، نہ خانہ کعبہ کا حج کرتے ہوئے دیکھو، نہ قرآن کی تلاوت کرتے ہوئے دیکھو، نہ پیغمبر کے اقتداء میں نمازیں پڑھتا ہوا دیکھو، نہ پیغمبر کے ساتھ رشتہ داریاں قائم کرتا ہوا دیکھو۔ ان تمام باتوں سے بہت توجہ، ان تمام باتوں سے متاثر نہ ہونا، بلکہ اگر یہ پہچاننا چاہو کہ خبیث کون ہے اور طیب کون ہے، تو پہلے قرآن سے ثابت کروں گا، پھر حدیث رسول سے ثابت کروں گا۔ فیصلہ بازار میں ہوگا کہ خبیث کون ہے اور طیب کون ہے، ہر شے اپنی ضد سے پہچانی جائے گی۔ تو پہچاننا یہ ہے مسلمانوں کہ خبیث ہے کون۔ تو قرآن نے سورہ مبارک کے احزاب میں اعلان کیا، انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا۔ اے محمد، اے علی، اے فاطمہ، اے حسن، اے حسین، اللہ نے طے کر لیا ہے آپ سے ہر قسم کی نجاست کو دور رکھے اور آپ کو ایسے پاک رکھے جیسے پاک رکھنے کا حق ہے۔ تو اس بازار میں فیصلہ ہو تو گیا، جماعت الثانی کے اس مقدس مہینے میں قرآن نے
فیصلہ کر دیا کہ جو نجس ہوگا وہ در بتول سے دور ہوگا، جو پاک ہوگا وہ در بتول پہ ضرور. بڑا سلامت رکھے، اس لیے جیو جیو مولا سلامت رکھے یا علی مدد کہنے والوں کو. کوئی رجس کوئی نجاست در بتول پہ آ ہی نہیں سکتی، کوئی نجاست در بتول پر نہیں آ سکتی. بس جس کو در بتول سے دور دیکھو سمجھو خبیث ہے. جس کو در بتول پر جھکتا ہوا دیکھو سمجھو نفیس ہے. توجہ ہے نا جان مطلب. قرآن نے فیصلہ کیا ہے خبیث اور طیب برابر نہیں ہو سکتے. قرآن اس کی اجازت نہیں دیتا کہ اسے بھی مانو اسے بھی مانو اسے بھی مانو اسے بھی مانو، یہ بھی اچھا یہ بھی اچھا، ظالم بھی اچھا مظلوم بھی اچھا، خبیث بھی اچھا طیب بھی اچھا، قاتل بھی اچھا مقتول بھی اچھا، مدینہ بدر کرنے والا بھی صحابی مدینہ بدر ہونے والا بھی صحابی. ارے کیا سن رہے ہو، نہیں سمجھ رہے دوستو. قرآن اس بیوقوفی کی اجازت نہیں دیتا کہ یہ بھی اچھا وہ بھی اچھا. نہیں، قرآن اور اسلام کی تو بنیاد ہی اقرار پر نہیں ہے، انکار پر ہے. نہیں بابا نہ بابا، میں نے جملہ بہت بڑا کہا ہے اور مجھے اس کی وضاحت کروں گا جب آپ سمجھیں گے تو انشاءاللہ. میں نے کل کہا تھا نا کہ دکھن میں کہ علی تو رگوں سے پھوٹتا ہے، ٹھیک ہے نا؟ کہہ کے نعرہ لیا تو کیا لیا، جب بات سمجھیں گے خود بخود علی ذہن میں آئے گا، رگوں سے پھوٹے گا، شریف رگوں سے شریف خون سے. توجہ ہے نا. اسلام کی بنیاد اقرار پر نہیں ہے، انکار پر ہے. اقرار کرنے والا مسلمان نہیں ہوتا. مسلمانوں جہاں تک میری آواز جا رہی ہے، کوئی کافر اللہ کا اقرار کر کے اور محمد کا کلمہ پڑھ کے مسلمان نہیں ہو سکتا. بہت سکون سے سمجھیں گے، بڑے اطمینان سے سمجھیں گے. اور میں چونکہ مسلمان بھائیوں کے لیے ایک میسج یہاں چھوڑ کے جایا کرتا ہوں ہر سال، اس لیے انشاءاللہ وہ کمپلیٹ میسج میں کنوے کروں گا. کوئی کافر اللہ کا اقرار کر کے اور محمد کا کلمہ پڑھ کے مسلمان نہیں ہو سکتا. اقرار پر اسلام کی بنیاد نہیں ہے، بلکہ ہر کافر کو کہنا پڑے گا پہلے لا الہ الا اللہ، نہیں الا اللہ نہیں الا اللہ نہیں، پہلے انکار. لا الہ، دیر از نو گاڈ، کوئی خدا نہیں ہے، نہ لات ہے نہ حبل ہے نہ عزا ہے، ان تینوں میں سے کوئی نہیں ہے. کوئی خدا نہیں ہے، کوئی خدا نہیں، کوئی خدا ہے ہی نہیں، کوئی عبادت کے لائق نہیں. پہلے ہر جھوٹے خدا کا انکار کرو پھر کہو الا اللہ. پہلے انکار ہے پھر اقرار ہے. میں تو مذہب جعفریہ شاہ صاحب پیش کر رہا ہوں، پہلے انکار ہے پھر اقرار ہے. پہلے اقرار نہیں ہے، پہلے انکار ہے. پہلے جھوٹوں کا انکار کرو سچے کا اقرار کرو، جھوٹے کا انکار کرو سچے کا اقرار کرو. یہ کلمے کی بنیاد ہے، یہ کلمے کی بنیاد ہے. پہلے انکار کرو کہ کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے، کوئی خدا نہیں ہے، کوئی پرستش کے لائق نہیں ہے، کوئی الہ نہیں ہے، کوئی اللہ نہیں ہے، کوئی معبود نہیں ہے سوائے اللہ کے. پہلے انکار کرو. بڑی توجہ بڑی توجہ. ترجمہ ہی تو کرنا ہے مجھے، ترجمہ کروں گا مجمع پلٹ جائے گا. صرف اسی مشکل لفظ کو آسان کروں گا آپ کی زبان میں، سمجھ جائیں گے آپ عوام کی زبان میں. پہلے انکار کرو پھر اقرار کرو، پہلے انکار پھر اقرار. یہ ہے اسلام. ہر ایک کا اقرار اسلام نہیں ہے، منافقت ہے.
ہر ایک کا اقرار اسلام نہیں ہے منافقت ہے، پہلے انکار پھر اقرار، پہلے انکار پھر اقرار، بار بار کہہ رہا ہوں۔ تو دوستو لفظوں کے بدلنے سے معنی نہیں بدلا کرتے، پہلے انکار پھر اقرار، یہ اسلام کی دین کی بنیاد ہے۔ اور شریعت میں انکار کو تبرع کہتے ہیں، اقرار کو تولا کہتے ہیں۔ نعرہ حیدری، سلامت رکھے علی، علی مل کر مل کر، مولا سلامت رکھے۔ بس انکار کو تبرع کہتے ہیں، اقرار کو تولا کہتے ہیں۔ تو اسلام کی بنیاد ہے کلمہ، کلمہ توحید، لا الہ الا اللہ۔ اسلام کی بنیاد کلمے میں لا الہ تبرع ہے، الا اللہ تولا ہے۔ تو اسلام کی تو بنیاد ہی تبرع اور تولا پر ہے۔ اب ساری کائنات میں اپنے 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 مذہبوں کی کتابیں اٹھا کر دیکھ لو، تبرع اور تولا صرف فقہ جعفری میں ملے گا۔ توجہ ہے نا، توجہ ہے نا، ادھر محترم، نعرہ حیدری، اسلام کی بنیاد۔ اور پھر دیکھیں، پھر دیکھیں، ایک جملہ کہتا چلوں ساتھ ساتھ، جب ایک کافر مسلمان ہو کر یہ کہتا ہے نا لا الہ، کوئی اللہ نہیں ہے، کوئی الہ نہیں ہے، کوئی معبود نہیں ہے سوائے اللہ کے، کوئی نہیں ہے، تو قیامت تک اس مسلمان کی، میرے مسلمان بھائیو سنو، قیامت تک اس مسلمان کی نگاہ میں کوئی اور عبادت کے لائق ہے ہی نہیں۔ اب جو بھی اللہ کے مقابلے میں اللہ بن کر آئے گا نا، وہ مسلمان کی نگاہ میں کم از کم اللہ نہیں ہوگا۔ چونکہ جب مسلمان اقرار کر چکا نا کہ لا الہ، کوئی ہے ہی نہیں الہ، کوئی عبادت کے لائق ہے ہی نہیں، جب مسلمان یہ کہہ چکا تو قیامت تک اس اللہ برحق کے مقابلے میں جو بھی خدا بن کر آئے گا، جو بھی اللہ بن کر آئے گا، وہ اللہ نہیں ہوگا مسلمان کی نگاہ میں۔ تو عزیزان محترم، یہ عربی کا قاعدہ ہے کہ عربی میں جہاں لا اور الا آتا ہے وہاں قطعیت کی منزل ہوتی ہے، وہاں فرار کی گنجائش نہیں ہوتی۔ اسی لیے جب کہا جائے لا الہ تو قیامت تک کوئی خدا ہے ہی نہیں سوائے اللہ کے، اور اللہ کے مقابلے میں قیامت تک جو بھی، جب بھی، جہاں بھی کوئی اللہ بن کر آیا مسلمان کی نگاہ میں، وہ اللہ نہیں ہوگا۔ اسی لیے جنگ احد میں جبریل امین نے اللہ کے حکم سے، اللہ کے حکم سے، اللہ کے کلمے کے برابر جملے کا اعلان کیا، کسی کی چمکتی ہوئی تلوار کو دیکھ کر، لا فتح الا علی، علی بابا، ابھی سنو، لا فتح صحیح، بالکل آپ وزن دیکھیں شاہ صاحب، لا فتح الا علی، لا الہ الا اللہ، لا الہ، لا فتح الا اللہ الا علی۔ کیا سمجھ رہے ہو، نہیں سمجھ رہے؟ نعرہ حیدری، پھر سمجھے میرے سارے مسلمان بھائی، لا الہ، لا فتح، نہیں ہے کوئی الہ، لا فتح نہیں ہے کوئی مرد، نہیں ہے کوئی مرش، نہیں ہے کوئی جوان، لا فتح، لا الہ، نہیں ہے کوئی الہ، لا فتح نہیں ہے کوئی مرد، کوئی مرد ہے ہی نہیں الا علی۔ مولا آپ کو سلامت رکھے، کس خوبصورت، جیو جیو جیو، سلامت ہو، آخری آدمی تک سارا مجمع علی کی حقانیت پر صرف ایک نعرہ، نعرہ حیدری۔ اتنی بلند صلوات بھیج دے محمد والے، مجھے
اب مجھے اجازت دیں گے میرے مسلمان بھائی خاص طور سے کہ اس بازار میں اس چوک میں میں ایک فیصلے کا اعلان کروں اور میں سارے مسلمان بھائیوں کو دعوت دے رہا ہوں اتنی دلیلیں دینے کے بعد اتنی آیتیں پڑھنے کے بعد نو آئی ہیو دا رائٹ ٹو ڈیسائڈ کہ اب میں فیصلے کا اعلان کر رہا ہوں یہ میرا حق بنتا ہے اور سارے مسلمان بھائی لوجیکلی ریشنل اپروچ کے ساتھ فراخ دلی کے ساتھ براڈ مائنڈیڈنیس کے ساتھ پوری دو اور دو چار کی گفتگو سنیں جس میں کوئی زگ زیگ نہیں ہے کوئی فلسفہ منطق نہیں ہے جو کسی کی سمجھ میں نہ آئے بالکل سیدھی بات کر رہا ہوں جب مسلمان یہ اقرار کرتا ہے لا الہ نہیں ہے کوئی عبادت کے لائق سوائے اللہ کے تو قیامت تک کسی مسلمان کی نگاہ میں اللہ کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق ہے ہی نہیں جو بھی اللہ کے مقابلے میں آئے گا وہ اللہ نہیں ہوگا اسی طرح جبریل نے اعلان کیا لا فتح الا علی نہیں ہے کوئی مرد سوائے علی کے نہ بابا نہیں ابھی نہیں ابھی نہیں ابھی ٹھہرو ابھی ٹھہرو ٹھہرو مجھے ترجمہ کرنے دو دیکھو تاریخی نعرہ آئے گا مہر کی اس چوک کا انشاءاللہ سال بھر تک یاد رکھو گے جو جملہ میں کہنے جا رہا ہوں اب جب مسلمان یہ اقرار کر رہا ہے لا الہ الا اللہ نہیں ہے کوئی الہ اللہ کے علاوہ اسی طرح لا فتح نہیں ہے کوئی مرد سوائے علی کے تو جس طرح قیامت تک کوئی اللہ نہیں ہے اللہ کے علاوہ اسی طرح کسی مومن کی نگاہ میں قیامت تک کوئی مرد ہے ہی نہیں سوائے علی کے جس طرح قیامت تک اللہ کے مقابلے میں آنے والا کوئی اللہ نہیں ہو سکتا توجہ اسی طرح قیامت تک جب بھی جو بھی جہاں بھی جس جگہ بھی جس دور میں بھی جس صدی میں بھی جس لباس میں بھی جس گھوڑے پر بھی جس اونٹنی پر بھی جس نقاب میں بھی جس چہرے پر بھی جس جنگ میں بھی جس محمل میں بھی جو بھی علی کے مقابلے میں آئے وہ کم از کم مرد نہیں ہوگا سلامت رہو قیامت تک جب بھی جہاں بھی جو بھی جس جگہ بھی جس دور میں بھی جس لباس میں بھی جس سواری پر بھی جس نقاب میں بھی جس محمل میں بھی جس زین پر بھی جو بھی جب بھی جہاں بھی جیسے بھی علی کے مقابلے میں آئے گا وہ کم از کم مرد نہیں ہوگا جب مرد نہیں ہوگا تو نہ مرد ہوگا عورت بھی نہیں ہوگا بڑے توجہ فرمائے یار میں جو جملہ کہہ رہا ہوں مرد نہیں ہوگا یا علی جب مرد نہیں ہوگا بسم اللہ جب مرد نہیں ہوگا تو نہ مرد ہوگا عورت بھی نہیں ہوگا تو نہ مرد ہوگا نہ عورت ہوگا درمیانی مخلوق ہوگا جب درمیانی مخلوق ہوگا تو بھائی شریعت کیسی شریعت بل کیسا فقہ کیسا لشکر کیسا سپاہ کیسا تالی بجانے والوں کی فوج نہیں ہوا کرتی جب مرد نہیں ہوگا تو نہ مرد ہوگا عورت بھی نہیں ہوگا اور جب نہ مرد ہوگا نہ عورت ہوگا تو درمیانی مخلوق ہوگا جب درمیانی مخلوق ہوگا تو یاد رکھو کہ درمیانی مخلوق کی نہ شریعت ہے نہ عبادت ہے شریعت کیسی شریعت بل کیسا جن کا یہی طے نہیں ہے کہ فقہ ہوگا یا فقہ ہوگی شریعت ہوگا یا شریعت ہوگی یار اس مخلوق کو تو ووٹ دینے کا بھی حق نہیں ہے توجہ ہے نا ادھر محترم نعرہ حیدری توجہ ہے نا اچھا ابھی جملہ سنتے جاؤ دوستو پھر اس فلسفے کو سمجھو انکار پہلے اقرار بعد میں پہلے انکار کرو پھر اقرار کرو
اگر پیغمبر اسلام کو صرف اللہ کا اقرار کرانا ہوتا تو بغیر کسی جھگڑے کے عرب کے کفار تیار تھے اقرار کرنے پر، وہ تو آئے تھے رسول اللہ کے پاس، اے محمد ابن عبداللہ جھگڑے کی کیا بات ہے، جہاں ہم 360 خداؤں کو مانتے ہیں وہاں ایک آپ کے خدا کو بھی مان لیں گے، جھگڑا کیوں کرتے ہیں؟ ہم ماننے کے لیے تیار ہیں، جہاں اور 360 رکھے ہوئے وہاں ایک آپ کا بھی رکھ دیں گے، اب وعدہ کرتے ہیں آپ وہی عزت دیں گے جو اپنے والوں کو دیتے ہیں، اسی لسٹ میں رکھیں گے، کافروں کی عادت دیکھی، اسی عزت کے ساتھ رکھیں گے، اسی فہرست میں رکھیں گے، اسی عزت میں رکھیں گے جہاں انہیں مانتے ہیں، جہاں اپنوں کو بنا کے رکھا ہے وہاں آپ کے والے کو بھی رکھیں گے، اس وہاں آپ کے والے کو بھی رکھیں گے، آخری نمبر پہ رکھیں گے، کافروں نے کہا یا علی سمجھو، آخر پہ رکھیں گے، وہی احترام دیں گے، وہی عزت دیں گے، وعدہ کرتے ہیں سرکار ہم کوئی جھگڑا نہیں کریں گے، آپ کے والے کو بھی وہی احترام کریں گے، جھگڑا آپ کیوں کر رہے ہیں؟ آواز قدرت آئی اپنے نبی کو، میرے حبیب یہ تمہارے پاس پیشکش لے کر آئے ہیں، قل یا کافرون، میرے حبیب ان سے کہہ دو، ان کافروں سے، کہ جن کی تم عبادت کرتے ہو ان کی میں عبادت نہیں کرتا، میرے پیغمبر ان سے کہو کہ اگر میرے والے کو ماننا ہے تو میرے والے کو ایسے نہیں منواؤ، یہ میرے والے کی توہین ہے، میرے والے کو ماننا ہے تو اپنے والوں کا انکار کرو، ان جھوٹوں کا انکار کرو، ہٹاؤ ان کو راستے سے، نکال کے پھینکو یہ جو تم نے بنائے ہوئے ہیں، اپنے اجماع سے، اپنے شورا سے، اپنے قیاس سے، اپنے قہر سے، اپنے غلبے سے، اپنے ضرورت سے، اپنے نظریہ ضرورت سے، اپنی ایمرجنسی میں جو تم نے بنا کے بٹھائے ہیں، سنو گے؟ ٹھہرو، پھر سنو، پھر میں ابھی اسے اور سمجھانا چاہتا ہوں۔ جب پیغمبر نے یہ جواب دے دیا نا کہ ایسے نہیں منواؤں گا، یہ میرے والے کی توہین ہے کہ وہ تمہارے والوں کے درمیان میں بیٹھا رہے، یہ سچے کی توہین ہے کہ وہ جھوٹوں کی فہرست میں لگا ہو، یہ نہیں سمجھ رہے یار، مجبوریاں بھی سمجھو نا ہماری، ہم بازار میں تقریر کر رہے ہیں، تو جو ہے نا یہ سمجھو، ذرا سا بلند ہو میری جان، میں بڑا عجیب فیصلہ دے رہا ہوں، سارے پڑھے لکھے نوجوان ہو آپ، بولا آپ کو سلامت رکھے، اس طرح نہیں میں منوانا چاہتا۔ عرب کے سارے سنادید آئے، سارے کفار قریش، سارے سرداران عرب، اچھا عبداللہ کے بیٹے ایسا کرو کہ آپ ہمارے والوں کو نہ مانیں، ہم آپ کے والے کو مان لیتے ہیں، اس سے زیادہ نرم شرائط نہیں ہو سکتی کافروں کی، آپ نہ مانیں ہمارے والوں کو، ہم مانتے ہیں آپ کے والے۔ کافر کہہ رہے تھے 1400 برس پہلے، کیوں سفر نہیں کرتے ذہن کا آج تک، آپ نہ مانیں ہمارے والوں کو، ہم کوئی زبردستی نہیں منوا رہے اپنے والوں کو، نہ مانیں، ہمیں خود بھی اندر سے تو پتا ہے کہ یہ ہمارے والے ماننے کے قابل نہیں ہیں، اندر سے تو ہمیں بھی پتا ہے یہ ہمارے والے اس قابل نہیں ہیں کہ انہیں مانا جائے، اندر سے ہم بھی یہی کہتے ہیں، اوپر سے ہم کہتے ہیں مانو مانو مانو، اندر سے ہمیں بھی پتا ہے یہ پتھر کے بت ہیں، کچھ نہیں کر سکتے، بیٹھے ہوئے ہیں بس خانہ کعبہ میں ایسے ہی ہزاروں برس سے بیٹھے ہیں، ہمیں خود پتا ہے کسی قابل نہیں ہے، انہیں جب بنا دیا بن گئے، جب بٹھا دیا بیٹھ گئے، جب اٹھا دیا اٹھ گئے، جب توڑ دیا ٹوٹ گئے، جب بیچ دیا بک گئے، جب نکال دیا نکل گئے، ہم خود جانتے ہیں یہ کسی قابل نہیں ہیں، بس محمد ابن عبداللہ مسئلہ کیا ہے، بزرگوں کی عزت کا معاملہ ہے، بس وہ بنا گئے تھے یار، سمجھو خدا کے لیے میرے دوستو، میں جانتا ہوں کہ میں بہت مشکل گفتگو کر رہا ہوں، لیکن مجھے آپ کی ذہانت پر اعتبار ہے نا، ناز ہے آپ کی سماعت پر، اس کے جو میں نتیجے دوں گا وہ تاریخ میں یاد رہیں گے میہڑ کی، اسی تمہید سے مجھے گزرنے دیں جی۔ ہم جانتے ہیں کہ ہمارے والے اس قابل نہیں ہیں کہ انہیں مانا جائے، بس بزرگوں کی عزت ہے، ذرا وہ عزت ہم نبھاتے آ رہے ہیں، وہ غلطی سے بنا گئے تھے، ہم تو اسی کو نبھا رہے ہیں، سنو
اے میرے شیعہ نے حیدر کرنار کے تاریخی اجتماع سے عرفان درابدی مہر کے چوک میں ایک تاریخی جملہ آپ کو توفتن دے کر جانا چاہ رہا ہے. اپنی سماعتوں کو اوج سریا پر لا کر نجف اشرف تک لے جانے کے لیے تیار رکھو علی کے نعرے کو. جو جملہ میں کہنے جا رہا ہوں عبداللہ کے بیٹے, ہم نہیں چاہتے کہ آپ ہمارے والوں کو مانیں, ہم آپ کے والے کو ماننے کو تیار ہیں. پیغمبر کہتے ہیں پھر مان لو, مانو پھر میرے والے کو. کہا نہیں, بس ہماری ایک گزارش ہے. کہا وہ کیا ہے؟ کہا آپ مانے نہیں ہمارے والوں کو. کہا پھر کیا گزارش ہے؟ کہا بس انہیں برا کہنا چھوڑ دیں. بادشاہ اب دو سائیں دیکھے میں جملہ عجیب انداز ہوتا. آپ مانے نہیں ان کو, ہم نہیں کہہ رہے کہ آپ مانے, بس آپ سے ہم آپ کے والے کو مانتے ہیں. ہماری مجبوری ہوگی, ہم مانیں گے. آپ کو نہیں کہتے کہ آپ ہمارے والے جھوٹے خداؤں کو جو کعبے میں بنے بیٹھے ہیں آپ انہیں مانیں. آپ انہیں مانیں نہیں, بس انہیں برا کہنا چھوڑ دیں, بس انہیں برا نہ کہیں. کہا کیوں نہ کہوں؟ کہا تکلیف ہوتی ہے. کہا تمہیں ہوتی ہے کہ نہیں؟ ہمیں نہیں ہوتی, ہمارے بزرگوں کی روحوں کو ہوتی ہے جو بنا گئے تھے. سرکار رسالت باب ارشاد فرماتے ہیں کہ میں تو آیا ہی ہوں جھوٹوں کو برا کہنے, سچے کا اقرار کرنے کے لیے. کہ اچھا اگر ہمارے والوں کو توجہ, دوستوں اب میں دیکھوں گا کہ آپ کتنے حاضر دبا گئے, اور اگر آپ نے اس جملے پہ توجہ نہ کی خدا کی قسم آئندہ برس پھر میں ہر نہیں آؤں گا. آپ کو توجہ کرنی ہوگی, اس لیے کہ میں پوری تاریخ کا خون نکال کر آپ کو دے رہا ہوں اس وقت اس جملے میں. کہا کہ اچھا اگر آپ ہمارے جھوٹے خداؤں کو برا ہی کہنا چاہتے ہیں تو گھر میں بیٹھ کر برا کہیں. یہ جو آپ بازاروں میں چوراہوں پر چوکوں میں علی علی علی, علی, علی نعرہ حیدری بس یہ جو آپ اگر برائی کہتے ہیں ہمارے بروں کو تو انہیں گھر میں بیٹھ کر چار یا سمجھو چار دیواری کے اندر بیٹھ کے برا کہیں. یہ بازاروں میں نہ نکلیں آپ. یا رسول اللہ یہ جو آپ نے بلال حبشی کی ڈیوٹی لگا دی ہے نا کہ اس نے نوجوانوں کا ایک ٹولہ بنا لیا ہے اور وہ ہر بت پرست کے دروازے پر جا کر کہتا ہے لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ. یہ جو ہمارے دروازوں کے آگے سے آپ جلوس نکالتے ہیں نا, ہمارے والوں کو برا کہتے ہوئے بس یہ نہ نکالیں گھر میں بیٹھ کے جتنا بھی برا کہیں. آپ نے غور ہی نہیں کیا تو میں کیا کروں ایزان محترم. ابھی اچھا آپ سمجھیں گے. آج 1400 برس کے بعد میرے مسلمان بھائیوں سنو, آپ سب ہمارے مسلمان بھائی ہیں, آپ سب ہمارے ہیں. ایک گروہ پیدا ہوا ہے جو یہ کہتا ہے عزاداری حسین کرو مگر گھر میں, ماتم کرو مگر چار دیواری میں, جلوس نکالو مگر امام بارگاہ کے اندر, بازاروں پہ مت آؤ, چوراہوں میں مت آؤ, سڑکوں پہ مت آؤ, یا علی مدد کہو مگر گھروں کے اندر, یا علی مدد کہو مگر چار دیواری کے اندر. بابا اس ملا سے کوئی پوچھے کہ اگر یا علی مدد کہنا حرام ہے تو پھر گھر میں بھی حرام ہے, باہر بھی حرام ہے. بھائی دیکھے نا, اسلام میں اگر شراب حرام ہے تو شراب باہر پینا بھی حرام ہے گھر میں. یا حسین کہو مگر بارگاہ کے اندر, یا علی مدد کہو مگر گھر کے اندر, بازاروں میں نہ کہو, چوراہوں پہ مت آؤ, باہر مت آؤ, دروازوں پر مت آؤ. بھائی کیوں نہ آؤ؟ جا کیا ہے؟ برا کہو, حسینیت زندہ باد کہو مگر بازاروں میں نہ کہو, یزیدیت مردہ باد کہو مگر گھروں کے اندر, مگر باہر نہ کہو, مگر بھائی تاجو مگر باہر نہ کہو. آخر اس کی وجہ کیا ہے؟ جو بات کہنا گھروں میں جائز ہے وہ باہر نہ جائز کیسے ہو گئی؟ شاہ صاحب جو بات کہنا گھروں میں جائز ہے وہ باہر نہ جائز کیسے ہو گئی؟ جو بات گھروں میں کہنا حلال ہے وہ باہر حرام کیسے ہو گئی؟ گھر میں کہو باہر نہ کہو. ہم سے کہا جاتا ہے جلوس بازاروں میں نہ لاؤ, ماتم
آدم بازاروں میں نہ کرو، یا علی مدد بازاروں میں نہ کرو، حسینیت حسینیت زندہ باد کے نعرے بازاروں میں نہ لگاؤ۔ تو اجدان محترم ان بے وقوف ملا کو سمجھائے کون؟ ارے ہمیں تو آنا ہی حسینیوں کو بازاروں میں ہے، ہم اپنے گھروں میں حسین حسین کیوں کریں؟ اس لیے کہ حسین کا ماتم احتجاج ہے یزیدیت کے خلاف، اور ہمارے گھروں میں یزیدیت نہیں ہے، بازاروں میں یزیدیت یزیدیت ہے۔ سرکار، اگر آپ کو ہمارے بنائے ہوئے بتوں کو برا ہی کہنا ہے تو گھروں میں کہیں، باہر نہ کہیں، ہمیں تکلیف ہوتی ہے، بزرگوں کی روحیں پریشان ہوتی ہیں۔ کیا کافروں کا مطالبہ تھا 1400 برس پہلے؟ کیا کافروں کا مطالبہ ہے 1400 برس بعد؟ کیا رسول سے مطالبہ تھا 1400 برس پہلے؟ کیا آل رسول سے مطالبہ ہے 1400 برس بعد؟ کون سمجھے گا، کون سمجھے گا یہ جملہ؟ ارے غور نہیں کرتے؟ یہ تو قرآن نے اعلان کیا ہے کہ خیر کا بھی اعلان کرو، شر کا بھی اعلان کرو، خبیث کا بھی اعلان کرو، طیب کا بھی اعلان کرو، ظالم کا بھی اعلان کرو، مظلوم کا بھی اعلان کرو، حق کا بھی اعلان کرو، باطل کا بھی اعلان کرو۔ اس لیے کہ بے مقصد نہیں ہے میرے مسلمان بھائیو، انا آتینا کل کوثر۔ حبیب، ہم نے تمہیں نسل پاکیزہ کی صورت میں کوثر عطا کیا، تم غم نہ کرو۔ یہ کعبے کی دیوار کے نیچے بیٹھنے والے ابو جہل، معلوم یہ ہوا کہ کعبے کی دیوار کے نیچے بیٹھنے والا ضروری نہیں ہے کہ مسلمان بھی ہو، ابو جہل بھی ہو سکتا ہے۔ کعبہ کسی کو علم نہیں دیتا، اچھی صحبت میں ضروری نہیں ہے کہ پیدائشی برا اچھا ہو جائے۔ توجہ ہے نا اذان محترم، اچھی صحبت میں ضروری نہیں ہے کہ پیدائشی، میں جملہ بڑا کہہ رہا ہوں یار، خدا کے لیے سمجھے، اچھی صحبت میں ضروری نہیں ہے کہ پیدائشی برا اچھا ہو جائے، اور بری صحبت میں ضروری نہیں ہے کہ پیدائشی اچھا برا ہو جائے۔ اس لیے کہ اچھی صحبت میں نوح کا بیٹا رہا پھر بھی برا ہو گیا، بری صحبت میں فرعون کی بیوی رہی پھر بھی اچھی، پھر بھی اچھی۔ نعرہ حیدری، یہ تاریخ ہے۔ یہ میرے حبیب، اب ذرا سا اس آیت کے ترجمے پہ توجہ میرے حبیب۔ یہ ابو جہل اور اس کے حواری اور اس کے گماشتے جو کعبے کی دیوار کے نیچے بیٹھ کر تانا دیتے ہیں آپ کو کہ آپ معاذ اللہ ابتر ہیں، آپ کے کوئی اولاد نہیں ہے، آپ کی کوئی نسل نہیں ہے، جملہ سمجھ لینا، اشارہ کروں گا، آپ کا کوئی وارث نہیں ہے۔ یہ ابو جہل کہتا ہے کہ آپ کا کوئی وارث نہیں ہے، یہ ابو جہل ہے جو کہتا ہے کہ نبی کا کوئی وارث نہیں ہوتا۔ ایک ایک آدمی سمجھتا جائے تو میں آگے بڑھوں گا۔ یہ ابو جہل ہے جو یہ کہتا ہے کہ نبی کا کوئی وارث نہیں ہے، نبی کا کوئی وارث نہیں ہے۔ یہ ابو جہل ہے، ہے تو ابو مگر جہل ہے۔ یہ ابو جہل ہے جو کہتا ہے نبی ابتر ہے، نبی کی کوئی اولاد نہیں ہے، نبی کے کوئی وارث نہیں ہے، نبی کی کوئی اولاد نرینہ نہیں ہے، رسول اللہ کے کوئی لڑکا نہیں ہے، رسول اللہ کے کوئی اولاد نرینہ نہیں ہے۔ ارے چند دنوں کی بات ہے، ابھی ان کی لیڈری چل رہی ہے، چلنے دو، کل معاذ اللہ یہ مر جائیں گے، اس کے بعد ان کا کوئی وارث ہی نہیں ہوگا۔ آپ نے غور کیا میرے مسلمان بھائیو، یہ دونوں عقیدے کس کے ہیں؟ ابو جہل کے ہیں، یعنی نبی کو لاوارث بھی سمجھنے والا ابو جہل ہے، اور نبی کو مردہ سمجھنے والا بھی ابو جہل ہے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت،
نانا جو جو مسلمان رسول کو حسین کے رسول کو بتول کے رسول کو زندہ سمجھتا ہے زندہ سمجھتا ہے نعرہ رسالت نعرہ حیدری دونوں عقیدے واضح ہوئے فیصلہ بڑا تاریخی دوں گا انشاءاللہ اور صرف ایک جملے کے لیے میں تقریر کیا کرتا ہوں اور وہ آپ کے ذہنوں میں جام کوثر کی طرح انشاءاللہ ہوں ڈیلیں گے اگر مولا نے نجف والے مولا نے صدقہ دیا اپنا بھیک دی علم کی صدقہ تو سارا انہی کا ہے نا علم کی بھیک تو ملتی ہے نا مانگنے کا سلیقہ چاہیے ہاں ہاں توجہ ہے نا مانگنے کا سلیقہ چاہیے یہ جو کہہ رہے ہیں ابو جہل اور اس کے گماشتے کہ آپ کے کوئی نسل نہیں ہے آپ کے کوئی اولاد نہیں ہے آپ کا کوئی وارث نہیں ہے رسول کا کوئی وارث نہیں ہوتا رسول کا کوئی وارث نہیں ہوتا رسول کا کوئی بیٹا نہیں ہے میرے حبیب غم نہ کرو انا کل کوثر ہم نے آپ کو کبھی ختم نہ ہونے والی نسل عطا کی کوثر کا ترجمہ یہ نہیں ہے کہ ہم نے آپ کو کوثر عطا کیا کیوں وہاں کون سا پیاس کا مسئلہ تھا کون سا پانی کا مسئلہ تھا کون سا بارش کا مسئلہ تھا جو اللہ نے کوثر عطا کرنے کی خوشخبری سنائی ہے نہیں قرآن فہمی کی غلط فہمی میں مبتلا لوگوں آیتوں کو در آل محمد سے ہٹا کر کسی اور دروازے پر لے جاؤ گے تو آیتیں تمہیں گونگا کر دیں گی کوثر حبیب غم نہ کر نسل پاکیزہ اور شجر طیب و طاہرہ اور کبھی ختم نہ ہونے والی اولاد کا سلسلہ عطا کیا قیامت تک فصل لربک وانحر اور صرف دو کام ہیں تیری نسل کے ذمے کہ وہ نماز قائم کرے اور قربانی دے اور ایک وعدہ ہمارا ہے کہ انا شانئک ہو والابتر میرے حبیب تیرے دشمنوں کی نسلوں کو ہم دم بریدہ کر دیں گے ان کی دمیں کاٹ دیں گے قرآن نے فیصلہ کر دیا نا کہ جو بھی رسول کا دشمن ہے اس کی نسل ہی نہیں ہے توجہ ہے نا نسل ان کی ہوتی ہے جن کی اصل ہو پتا نہیں کوئی سمجھ رہا ہے یا نہیں نسل ان کی ہوتی ہے جن کی اصل ہو اصل ان کی ہوتی ہے جو نکاح کی صورت میں پیدا ہو توجہ ہے نا انا شانئک ہو والابتر اے میرے حبیب میرے رسول میرے محمد میرے محبوب ہم نے تیرے دشمنوں کی نسلوں کو کاٹ کر پھینک دیا تیرے دشمن کی نسل رہے گی نہیں تو نبی کا دشمن دم بریدہ ہے نبی کا دشمن نسل بریدہ ہے نبی کے دشمن کی نسل ہی نہیں ہوتی پھر آپ کہیں گے کہ یہ نبی کے دشمن کی جب نسل نہیں ہے تو یہ نبی کے دشمن کہاں سے نظر آ رہے ہیں بھائی یہ نسلی دشمن نہیں ہے یہ جنگلی خودرو پودے ہیں ان کا کوئی بیج تو نہیں ہوتا نا ان پر کوئی بارش تو نہیں ہوتی ان کی کوئی گوڈی کھدائی تو نہیں ہوتی نا یہ جنگلی خود پودے خودرو پودے ہیں جو راستوں میں اگاتے ہیں یا کسی کی بہت توجہ یا ریال اور ڈالر کی یوریا کھاد سے پیدا ہوتے ہیں ان کی کوئی نسل نہیں ہے اور یہ اعلان کرتے ہیں کہ کبھی بہت توجہ جانب محترم کہ نبی کی بہت توجہ نبی کو زندہ نہ کہو نبی ہم جیسا ہے نبی بشر ہے نبی کا ذہن ٹھیک نہیں ہوتا نبی جب تلاوت کرے تو نبی ہے جب گفتگو کرے تو نہیں ہے کبھی نبی ہے کبھی بشر ہے صحت میں صحیح ہے بیماری میں صحیح نہیں ہے یا نبی نہ کہو یا رسول اللہ نہ کہو عید میلاد النبی نہ مناؤ میلاد الرسول نہ مناؤ یا رسول اللہ نہ کہو قبر رسول پہ نہ جاؤ درود نہ بھیجو سلام نہ بھیجو فاتحہ نہ پڑھو سر نہ جھکاؤ ادب نہ کرو احترام نہ کرو یہ ہے نہ طبقہ جان محترم تو یہ طبقہ اگر پیدا ہو تو میرے مسلمان بھائیوں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے اس لیے کہ یہ اللہ کا وعدہ ہے انا شانئک ہو والابتر حبیب جس نے بھی تجھ سے دشمنی کی ہم اس کی نسلوں کو تم بریدہ کر دیں گے جو بھی نبی کا دشمن ہو جب بھی نبی کا دشمن ہو جہاں بھی نبی کا دشمن ہو جس وقت بھی نبی کا دشمن ہو جس روز بھی نبی کا دشمن ہو جس لمحے بھی نبی کا دشمن ہو جب بھی نبی سے دشمنی کرے میرے مولا نے جگہ میں جملہ کہہ رہا ہوں جب بھی نبی سے دشمنی کرے جہاں بھی نبی سے دشمنی کرے جس جگہ بھی نبی سے دشمنی کرے جس وقت
اگر آپ کہیں اور دنیا آپ سے میری آج کی اس تقریر کے بعد سوال یہ کرے کہ صاحب نبی کا تو کوئی بھی دشمن نہیں ہے، سب نبی کے دوست ہیں، میں نے بڑا سنبھل کے جملہ کہا ہے، سب نبی کے دوست ہیں، نبی کا تو کوئی بھی دشمن نہیں ہے، توجہ ہے، تو آپ ان سے صرف اتنا پوچھ لیں کہ اگر سارے ہی با ادب تھے، سارے ہی محترم تھے، سارے ہی نبی کی عزت کرنے والے تھے، جتنے بزم رسالت میں آتے تھے سب نبی کا احترام کرتے تھے، سب نبی سے بات کرنے کے آداب جانتے تھے، سب بزم رسالت میں با ادب اور با احترام بیٹھتے تھے، تو اللہ نے قرآن مجید میں جو یہ آیت سورہ مبارک حجر میں نازل فرمائی، یہ کس کے لیے نازل فرمائی؟ کہ یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی، اے صاحبان ایمان اپنی آوازوں کو نبی کی آواز سے بلند نہ کرو، اپنی آوازوں کو نبی کی آواز سے بلند نہ کرو۔ تو اب جو کہتے ہو کہ نبی کی بزم میں آنے والے سارے ہی با احترام تھے، با ادب تھے، کوئی بے ادب نہیں تھا، تو اللہ نے قرآن میں جو یہ آیت نازل کی ہے کہ اپنی آواز کو نبی کی آواز سے بلند نہ کرو، تو اس بدتمیز کا نام تم بتا دو جو نبی کی آواز سے اپنی آواز کو بلند نہیں کرتا تھا، نام ہم نہیں لیں گے۔ حبیب تیرے رب کی قسم یہ اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتے، لا یومنونا یہ مومن نہیں ہے جب تک اپنے معاملات میں تجھے حکم نہ بنائے۔ تو جنہوں نے نبی کا حکم نہیں مانا ان کے نام تم بتا دو، اعتراض ہم نہیں کریں گے، ورنہ یہ آیت کیوں آئی؟ یہ آیت کیوں آئی؟ حبیب قل اطیعوا اللہ ورسول، سورہ مبارک آل عمران، نبی کا دشمن انا شانئک ہو ربک، شاہ صاحب سورہ مبارک آل عمران کی 31ویں آیت پر ارشاد ہوا، قل اطیعوا اللہ ورسول فان تولوا وان اللہ لا یحب الکافرین۔ اللہ اکبر، حبیب ان سے کہو کہ اللہ کی اطاعت کریں، ان سے کہو جو تمہارے سامنے ہیں ان سے کہو، کلمہ پڑھ رہے ہیں اللہ کی اطاعت کرو، ان سے کہو کہ اللہ کی اطاعت کرو اور رسول کی اطاعت کرو، فَإِن تَوَلَّوْا وَأَنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ الْكَافِرِينَ، اور حبیب جس نے تجھے پشت دکھائی اللہ پھر کافروں کو دوست نہیں رکھتا، یہ قرآن نے کافر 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 کہا ہے، اور کرتے جائیں ابھی میں صحیح ڈاکٹر صاحب، جب میں اس کا فیصلہ کروں گا یہ سارا مجمع اٹھ کر علی کی حقانیت کا نعرہ لگائے گا۔ اس کا ابھی تو میں نے آیت کا ترجمہ کیا ہے نا، قل اطیعوا اللہ ورسول فإن تولوا وأن اللہ لا يحب الكافرین، حبیب جس نے بھی تجھے پشت دکھائی، جس نے بھی تیرا ساتھ چھوڑا، جو بھی تجھے اکیلا چھوڑ کر گیا وہ گیا، اللہ پھر کافروں کو دوست نہیں رکھتا، اللہ پھر آپ نے غور ہی نہیں کیا۔ اچھا میں نہیں کہتا چونکہ چوک میں پڑھ رہا ہوں، بازار میں پڑھ رہا ہوں، اس لیے مجھے احساس ہے، مگر پھر چونکہ کتاب کا حوالہ مسلمانوں کی معتبر کتاب ہے، مدارج النبوہ معتبر محدث ہے، محدث دہلوی نے لکھا کہ قرآن مجید کی سورہ آل عمران کی یہ آیت اس وقت جنگ احد میں نازل ہوئی جب علی کی ذوالفقار کے صدقے میں جو ہاری ہوئی جنگ دوبارہ جیت لی گئی، اور گیا ہوا نبی کا لشکر دوبارہ واپس آ گیا، جب سب خیریت سے واپس آ کر نبی کے گرد کھڑے ہو گئے تو پیغمبر اسلام محدث دہلوی کہہ رہے ہیں، تو پیغمبر اسلام نے علی سے پوچھا، علی جب سب چلے گئے تھے، جب سب نے میرا ساتھ چھوڑ دیا تھا تو تم کیوں نہیں گئے؟ علی نے کہا یا رسول اللہ کیا ایمان کے بعد کافر ہو جاتا؟ بس ادھر علی نے کہا کہ کیا ایمان کے محدث دہلوی مدارج النبوہ کیا ایمان کے بعد کافر، فیصلہ مجھے بازار میں لینا ہے اور تاریخی فیصلہ لینا ہے، کیا ایمان کے بعد کافر ہو جاتا؟ یا رسول اللہ کیا آپ کو چھوڑ کر ایمان کے بعد کافر ہو جاتا؟
یہ محدث دہلوی نے لکھا. ادھر علی نے کہا کہ کیا ایمان کے بعد کافر ہو جاتا, ادھر جبریل آیت لے کر نازل ہوئے فَإِن تَعَلَّا وَأَنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ الْكَافِرِينَ. حبیب میرے علی نے بالکل صحیح کہا ہے, جس نے بھی تجھے پشت دکھائی اللہ پھر کافروں کو دوست نہیں رکھتا. زمانے والوں سمجھے, اب علی کسے کہتے ہیں؟ علی صرف ابو طالب کے بیٹے کو نہیں کہتے, علی اس حجت خدا کو کہتے ہیں جس کی زبان سے نکلا ہوا لوح محفوظ کا مقدر بن کر نازل ہو تو قرآن کی آیت بن جائے. آیت بن جائے. علیم والا نعرہ حیدری. جیو لو فیصلہ لو. الحمدللہ ہم فیصلے کے قریب آئے. ان شانیہ کا حوالہ ترکی, لیکن یہ فیصلہ عزیزان محترم آپ کی خدمت میں ضرور دینا ہے. علی جب سب چلے گئے تھے تم کیوں نہیں چلے گئے؟ یا رسول اللہ کیا ایمان کے بعد کافر ہو جاتا؟ سب محدث دہلوی نے, میرے مسلمان بھائیو میں نے بہت داد لے لی, آپ نے بہت نعرے لگا لیے. فیصلہ بڑے ٹھنڈے دل سے میں بھی کر رہا ہوں, آپ بھی گھروں کو جا کے سوچیں. محدث دہلوی نے لکھا کہ علی نے کہا کہ یا رسول اللہ کیا آپ کو چھوڑ کر ایمان کے بعد کافر ہو جاتا؟ ایمان کے بعد کافر ہو جاتا تو جو رسول کو پشت دکھائے وہ کافر, جو رسول کو تنہا چھوڑے وہ کافر. رسول نے کیا کہا ہے؟ علی جب سب چلے گئے تھے, بتائیے یہ کسی ملا کا سب نہیں ہے بے سبب, یہ رسول اللہ نے کہا ہے. علی جب سب چلے گئے تھے تو جب رسول کہہ دینا کہ سب چلے گئے تھے تو وداؤٹ اینی ایکسیپشن جب سب چلے گئے تھے تو پھر سب چلے گئے تھے. بس وہی نہیں گیا تھا جس سے رسول کہہ رہے ہیں, علی نہیں گیا تھا, باقی سب چل. توجہ, جب سب چلے گئے تھے تو میرے مسلمان بھائیوں کیا عرفان ہے درابدی کو اس بازار میں, میئر کی اس تاریخی مجلس میں, قرآن کی اس آیت اور محدث دہلوی کی اس روایت کی روشنی میں, اور انا شانیہ کا حوال ابتر کے فیصلے کے تحت یہ فیصلہ لینے کی اجازت دیں گے آپ کہ نبی یہ کہہ رہے ہیں کہ یا علی جب سب چلے گئے تھے تو تم کیوں نہیں چلے گئے؟ تو طے ہو گیا نا کہ نبی کو چھوڑ کر سب چلے گئے تھے. قرآن نے کہا نبی جس نے تجھے چھوڑا وہ کافر ہو گیا, وہ کافر ہو گیا. ایک کراچی سے خیبر تک دروں پر دیواروں پر اپنے ذہن و ضمیر کی ساری سیاہی انڈیلنے والے بورچے خانے کی اولادوں, علی والوں کو کافر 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 لکھنے والوں, آج اس چوک میں میئر کی عرفان حیدر آبدی کو جواب دو. چلو ہم تو اگر علی کی محبت پہ کافر ہیں تو ہمیں یہ کفر بھی قبول ہے. آج تم ہمیں یہ بتاؤ کہ نبی کو جنگ احد میں چھوڑ کر جانے والے قرآن کی آیت کے مطابق جو کافر ہو گئے تھے انہوں نے دوبارہ کب کلمہ پڑھا؟ کیا سنا؟ بیٹھو بابا, ابھی فیصلہ کرنا ہے, جسے اٹھ کر جانا ہے ابھی بھی چلا جائے.
در درمیان میں سے کوئی نہ اٹھے، قیامت بھی آئے آسمان بھی ٹوٹے تو علی والے اٹھتے نہیں ہیں۔ ہماری اس عبادت سے بڑی کوئی عبادت نہیں ہے، یہ واحد عبادت ہے جسے اللہ بھی دیکھ رہا ہے، رسول بھی دیکھ رہا ہے، فرشتے بھی دیکھ رہے ہیں۔ پتہ نہیں علی والوں تمہارے کس مومن کے برابر میں سلمان بیٹھا ہوگا، کہاں ابو ذر بیٹھا ہوگا، کہاں قمبر بیٹھا ہوگا، کہاں لال شہباز قلندر بیٹھا۔ نعرہ حیدری، اتنی بلند صلوات خانواده سیدہ پر۔ سنو میرے مسلمان بھائیوں، ہم شیعہ نے حیدر کرار کا عقیدہ یہ ہے کہ نبی کا دشمن اگر نبی کا حقیقی چچا ابو لہب بھی ہے تو اس پر بھی لعنت۔ ہمارے یہاں نسبتوں کی وجہ سے عزتیں نہیں ہوتی، کردار کی وجہ سے عزت ہوتی ہے۔ آپ نے غور ہی نہیں کیا، ہمارے یہاں کردار کی عزت ہوتی ہے، اگر نبی کا حقیقی چچا نبی کا دشمن ہے تو اس ابو لہب پر بھی لعنت۔ توجہ ہے نا، اور یہ لعنت بھیجنے کی جرت بھی صرف علی والوں میں ہے اور کسی میں نہیں ہے۔ ایمان سے پتہ ہے اس کی وجہ بتاؤں، اس کی وجہ بتاؤں۔ جہان شاہ جیسا پڑھا لکھا آدمی بڑے مجمع میں کہہ رہا ہے محمد والے محمد کے دشمنوں پہ لعنت، تو یہ اب آپ کہیں تو یہ جذبہ کون سا ہے، یہ اس کا پس منظر کیا ہے؟ یہ صرف شیعہ حیدر کرار کا لہو بولتا ہے، اور یہ لہو کس لیے بولتا ہے؟ یہ لہو اس لیے بولتا ہے کہ اس پورے عالم اسلام میں وارثان مباہلہ صرف ہم ہیں۔ یار کوئی سمجھ رہا ہے یا نہیں سمجھ رہا ہے؟ بہت بڑا مسئلہ حل کر رہا ہوں، مباہلے کے وارث صرف ہم ہیں، اس لیے کہ یہ قرآن کا فیصلہ ہے کہ علی کے شیعوں کو یہ حق حاصل ہے، اس لیے کہ قرآن نے آیت نازل کی میرے حبیب، فمن حاجک فیہ من بعد ما جاءک من العلم فقل تعالوا ندعو ابناءنا وابناءکم ونساءنا ونساءکم وانفسنا وانفسکم ثم نبتہل فنجعل لعنۃ اللہ علی الکاذبین۔ حبیب ان نصارے نجران سے کہو اگر یہ علم آ جانے کے بعد بھی نہیں مانتے تو ان سے بحث مت کرو، ان سے گفتگو مت کرو، انہیں قرآن مت سناؤ، انہیں مت سمجھاؤ، ان سے کہو تم اپنے بیٹوں کو لاؤ، ہم اپنے بیٹوں کو لاؤ، تم اپنی عورتوں کو لاؤ، ہم اپنی عورتوں کو لاتے ہیں، تم اپنے نفسوں کو لاؤ، ہم اپنے نفسوں کو لائے، سمن نبتل، آؤ اس کے بعد مباہلہ ہو، فناج اللہ لعنت اللہ علی الکاذبین، اور پھر جھوٹوں پر خدا کی لعنت ہو۔ اور سارے علماء مفسرین متفق ہے اس جملے پر کہ اس آیت کے شان نزول کے بعد پیغمبر نے عیسائیوں سے، عیسیٰ کو خدا کا بیٹا سمجھنے والے گروہ سے گفتگو موقوف کی، سیدھے گھر تشریف لائے، ننفسنا کی منزل پر علی کو لیا، نسانہ کی منزل پر خاتون جنت کو لیا، ابنانا کی منزل پر حسن و حسین کو لیا۔ مباہلے کے لیے یہ صداقت ماب سچا پکا طاہر طیب گلدستہ الوہیت توحید بچانے کے لیے میدان مباہلہ میں اس طرح آیا کہ آگے آگے رسالت، گود میں حسین، انگلی پکڑے ہوئے حسن، پشت نبوت پر فاطمہ زہرا، پشت فاطمہ پہ علی، اللہ نے میری شہزادی کائنات مالکن کی کا احترام کہ آگے آگے نبوت کا پہرا، دائیں بائیں امامت کا پہرا، پشت پر ولایت کا پہرا، بیچ میں عصمت کی ملکہ۔ ارے صلوات بھیجو نا، صلوات سے، بڑے احترام سے، بڑے احترام سے۔ مجھے پتا ہے میں ابھی مسائل پہ نہیں آ رہا ہوں، اس لیے کہ گفتگو کا اہم جملہ بھی رہ گیا۔ فیصلہ اسی بازار میں لینا، کس سے کہا؟ نبی سے کہا، میرے حبیب اگر یہ نصارے نجران نہیں مانتے تو ان سے بحث مت کرو، انہیں قرآن کیوں سنا رہے ہیں؟ نبی قرآن سنا رہے تھے نا عیسائیوں کو،
عیسیٰ خدا کے بیٹے نہیں ہیں, عیسیٰ is not son of the God, وہ خدا کے بیٹے نہیں ہیں, خدا وحدہ لا شریک ہے. ان اسرائے نصارے نجران نہیں مان رہے تھے نا. قرآن کون سنا رہا تھا؟ امتی نہیں, نبی. وارث قرآن قرآن سنا رہا تھا, وارث قرآن قرآن سنا رہا تھا, وارث قرآن قرآن سناتا سناتا رہا, یہاں تک کہ اللہ نے یہ حکم نازل کیا, میرے حبیب یہ قرآن سنانا تمہارا ان نصارے نجران کے لیے کافی نہیں ہوگا, وارثان قرآن کو لے کر آؤ تو یہ مانیں گے. میرے مسلمان بھائیوں, جب نبی کی زندگی میں نبی کی زبان سے نبی کے لیے تنہا قرآن بغیر اہل بیت کے کافی نہیں ہے, تو مکہ مدینے کے ابو جہلوں کے لیے قرآن تنہا کیسے کافی ہو جائے گا؟ ابھی لو, ابھی فیصلہ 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 بابا, ابھی کوئی نعرہ نہیں, کوئی نعرہ نہیں, نعرہ ایک ہی آنا ہے اور تاریخی آنا ہے, بھی فیصلہ لو. چونکہ دامن وقت میں گنجائش بہت کم, مجھے نتیجہ بڑا طے کرنا ہے اور فیصلہ یہی دینا ہے آپ کو. دوستو جملے پہ غور کرو, آگے رسول, گود میں حسین, انگلی پکڑے حسن, پشت نبی پہ فاطمہ, پشت فاطمہ پہ علی, سامنے آئے نا, دیکھو آئے نا سامنے. یہ جذبات ایمان ہے کہ فضائل میں مومن کی آنکھیں چھلک جائیں, یہ معصوم کا فرمان ہے, یہ خون کی شرافت ہے کہ ہماری فضیلت کوئی سنے اور معراج پر ہو فضیلت تو مومن کی آنکھ چھلک جاتی ہے. توجہ ہے نا, اس طرح آئے نا, آگے نصارے نجران ہیں, متفق ہے تمام مسلمانوں کی شاسات, تفسیریں کسی کو اختلاف نہیں ہے کہ جیسے ہی نصارے نجران نے نورانی چہرے دیکھے کہا خبردار ان سے مقابلہ نہ کرنا, پیچھے ہٹ جاؤ, میں وہ چہرے دیکھ رہا ہوں کہ اگر آسمان کو حکم دیں آسمان ٹوٹ پڑے گا, زمین کو حکم دیں زمین ٹکڑے ہو جائے گی, پہاڑ کو حکم دیں پہاڑ اپنی جگہ سے ہٹ جائے گا, سمندر کو حکم دیں سمندر ابل جائے گا, اور اگر اس میری تاکید کے باوجود بھی ہے عیسائیوں تم لوگ ان کے مقابلے پر آئے پنجتن پاک کے, تو یاد رکھو کہ تمہاری نسلیں اور پوری قوم عیسائیت بندروں اور سوروں میں تبدیل ہو جائے گی. آپ نے غور ہی نہیں کیا, میں تو کہہ گیا ساری بات. نصارے نجران اور عیسائیوں نے قیامت تک مسلمانوں کو پیمانہ دے دیا ہے کہ ان پنجتن پاک کے مقابلے میں جب بھی جہاں بھی جو بھی آئے وہ یا تو بندر ہوگا یا سور ہوگا. نعرہ حیدری, فیصلے لو, فیصلے لو, فیصلے, ٹھہرو ٹھہرو ٹھہرو, بہت تیزی سے. خبردار واپس چلے جاؤ, واپس چلے جاؤ, مقابلہ نہ کرنا. اب میں پھر بھرے بازار میں سارے مسلمانوں سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں, ایک جملہ کہنا ہے صرف, کہ نصارے نجران نے کون سے چہرے دیکھے؟ پنجتن کے نہیں, ایک رسول کا چہرہ دیکھا, ایک حسن کا چہرہ دیکھا, ایک چھوٹے سے حسین کا چہرہ دیکھا, بتول کا چہرہ تو دیکھ ہی نہیں سکتے, آسمان ٹوٹ جائے, پشت بتول پر ہیں علی, علی کا چہرہ بھی نہیں دیکھا, تو سامنے سے صرف تین چہرے دیکھے نا, ایک رسول کا چہرہ, ایک حسن کا چہرہ, ایک حسین کا چہرہ. رسول اللہ کا چہرہ کوئی نیا نہیں تھا, روز دیکھ رہے تھے. صحیح سورہ کوثر کی تفسیر دیکھے اب آپ, رسول کا چہرہ کوئی نیا نہیں دیکھا تھا, روز دیکھ رہے تھے, حسن و حسین کا چہرہ دیکھا نا سر, یہ چہرہ دیکھ کر پیچھے ہٹ گئے, یہ چہرہ دیکھ کر پیچھے ہٹ گئے. قرآن نے آواز دی انا شانیہ کا ہو الابتر, رسول نے اسی لیے رسول کو حکم دیا تھا, میرے حبیب اپنے بیٹوں کو موبائلے میں لا کر بتا دو تاکہ ہر دور کا ابو جہل سمجھ لے کہ تو ابتر نہیں ہے, جو تجھے لاوارث سمجھتے ہیں وہ ابتر ہیں. علی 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 علی, ابھی ٹھہرو ٹھہرو ٹھہرو, نہیں کوئی نعرہ نہیں, ابھی میں روک رہا ہوں آپ کے جذبات کے سمندر پہ بند باندھ رہا ہوں دوستو, مگر یہ جملہ ضرور مجھے کہنا ہے اپنے کلیجے کی طاقتوں سے, مولا آپ کو سلامت رکھے, رسول سے مباہلہ نہیں کیا نا, پیچھے ہٹ گئے نا, توحید پر جھگڑا نہیں کیا نا, کس لیے گئے تھے یہ پنجتن پاک؟ جھوٹوں پر خدا کی لعنت کرنے کے لیے. تو اگر یہ نصارے نجران مباہلہ کرتے تو ان پر لعنت جاتی نا, اب تو وہ پیچھے ہٹ گئے تو جاتی ہوئی لعنت رک گئی نا. پورا مجمع توجہ کرے, میری ڈیڑھ گھنٹے کی محنت کا نچوڑ ہے یہ جملہ, تو یہ جاتی ہوئی لعنت جو عیسائیوں تک جا رہی تھی یہ رک گئی نا.
یہ لعنت وہاں تک نہیں پہنچی نا، مگر آیہ مباہلہ تو قرآن میں موجود ہے نا، لعنت رکی ہوئی تھی نا۔ بس سوال کیا کرو مجھ سے، بی بی کھجور کے درخت لینے کے لیے کیوں گئی تھی، چھوٹا سا باغ لینے کے لیے کیوں گئی تھی؟ ارے ملکۃ العرب خدیجہ الکبریٰ کی بیٹی، جس کی ماں کی دولت کے صدقے میں عرب کے فقیروں کے فاقے ٹوٹے ہوں، وہ کھجوروں کے چند درخت لینے کے لیے فقیروں کے پاس دربار میں نہیں گئی تھی؟ بی بی جزوِ رسالت تھی، قرآن کی آیہ مباہلہ کی شریک تھی، تفسیر آیت کرنے کے لیے نہیں گئی تھی، بلکہ مباہلے کی رکی ہوئی لعنت کو گھر تک پہنچانے کے لیے۔ کیا سن رہے ہو؟ کیا سن؟ نعرہ اٹھ کر، نعرہ حیدری، بسم اللہ بابا، نجف تک نعرہ پہنچاؤ، نعرہ حیدری۔ یہ نبی کی زندگی میں بتول کی شان، کہ آگے نبوت کا پردہ، دائیں بائیں حسنین کی امامت کا پردہ، پشت پر علی کی ولایت کا پردہ، درمیان میں عصمت کی ملکہ۔ اور علامہ نقن صاحب قبلہ مرحوم نے فرمایا کہ بتول جب ریتی پر قدم رکھتی تھی مباہلے میں جانے کے لیے، علی فوراً بتول کے پاکیزہ قدموں پر اپنا پیر رکھ دیتے تھے، تاکہ سورج کی آنکھیں بھی بتول کے نقش پا کو نہ دیکھے۔ یا علی میں تیری غیرت کے قربان، آج تو بتول کے نقش پا پر بھی سورج کی نگاہیں بھی نہیں پڑنے دیتا۔ یا علی، اسی بتول کی بتول بیٹی ثانیہ زہرا، کربلا سے کوفہ، کوفہ سے بازار، بازار سے دربار، دربار سے زندان، زندان سے پھر کربلا، 1400 میل کے سفر میں کبھی پتھر کھاتی ہوئی۔ آہا، مسلمانوں ہم بازار میں بیٹھے رو رہے ہیں، ہم 12 بجے سے یہاں بیٹھے ہیں، تم دیکھ رہے ہو، مولا تمہیں سلامت رکھے، ہم تمہارے لیے دعا گو ہیں۔ دیکھو یہ ہزاروں رو رہے ہیں، ہم بازاروں میں بیٹھے ہیں، ہمیں نہ دھوپ کا خیال ہے، نہ بھوک کا خیال ہے، نہ گرمی کا خیال ہے، ہم بیٹھے ہوئے رو رہے ہیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ بس اب مغرب کی اذان ہوگی، مجلس ختم ہو جائے گی، ہم آرام سے اپنے گھروں کو چلے جائیں گے۔ ارے رسول کی بتول بیٹی کی بیٹی زینب وہ تھی جس نے بازار کے باب السعاد پر رسن بستہ حالت میں 15 اذانیں سنی۔ آہا، عزتداروں، یہ جماعت الثانی کا مہینہ ہے، یہ فاطمہ زہرا کی شہادت کا مہینہ ہے، یہ مسلمانوں کی ستائی ہوئی بتول۔ آہا، عزتداروں، ایک جملہ سنو گے؟ میرے بھائی نے آغاز مجلس میں کہا نا، بتول تو آج بھی مظلوم ہے شاہ صاحب، آج بھی مظلوم ہے۔ ارے تو ابھی شاہ صاحب نے ایک جملہ کہا، لائٹ کا انتظام نہیں ہے، لائٹ کا انتظام نہ ہو شاہ صاحب، چاروں طرف روشنیاں تو جل رہی ہے، اس کیمرے کی لائٹ تو ہے، آ میرے ساتھ ذرا، آج کے اس 21ویں صدی کے دور میں، اس الیکٹرک سٹی کے دور میں، آ میرے ساتھ مدینے کے ایک ویران قبرستان جنت البقیع میں چلو، جہاں بتول کی قبر اندھیرا، بتول کی قبر پہ اندھیرا، ایسا لگتا۔ کیا سنا زیادہ؟ مسلمانوں کے محل روشن ہیں، ہاں مسلمانوں کے محل روشن ہیں۔ عزاداروں، میں تو جب بے نظیر بھٹو کے ساتھ عمرہ کرنے کے لیے سعودی عرب گیا تھا، اور جب ہم مدینے پہنچے، میں نے آصف زرداری سے کہا، میں نے کہا بھائی روضہ رسول پر حاضری تو دے لی، مگر اگر بتول کی قبر پہ حاضری نہ ہوئی، ہماری تو کوئی عبادت قبول نہیں ہوگی۔ آصف نے کہا، اتنے ہم بھاگ کر جن
جنت البقیع ہو آتے ہیں۔ عزادارو ہم دونوں بھاگے ہوئے سڑک کراس کر کے پیچھے ہی گئے، اتفاق سے ایک جنازہ جا رہا تھا جنت البقیع میں، دروازہ کھلا ہوا تھا، ہم سیدھے اس جنازے میں شامل ہو کر جنت البقیع کی اس علاقے میں پہنچے جہاں ایک ماں کی قبر ہے، ادھر ایک بیٹا فاطمہ کا، ادھر دوسرا بیٹا فاطمہ کا، ادھر تیسرا بیٹا فاطمہ کا، ادھر چوتھا بیٹا فاطمہ کا۔ عزاداروں آصف زرداری مجھ سے پوچھنے لگے، عرفان بھائی کیا بتول کی قبر پر شام غریباں سال بھر رہتی ہے؟ بابا خدا کی قسم یہ جملہ تھا، کیا بتول کی قبر پر شام غریباں سال بھر رہتی ہے؟ میں نے کہا سال بھر قبر بتول پر رہتی ہے، اور عاشور کے دن اٹھ کر بتول کے ساتھ ہمارے گھروں میں آ جاتی ہے۔ مسلمانوں کے محل روشن ہے، فاطمہ زہرا کی قبر عزاداروں آج بھی اداس ہے، آج بھی اداس ہے۔ اگر میرا جملہ سننا چاہو، ہم عزاداروں بہت خوش نصیب ہو مسلمانوں، اتنے مسلمان ہیں کہ آج بتول کی مجلس میں آئے ہیں، اتنے مسلمان ہیں کہ آج بتول کا ذکر سننے آئے ہیں۔ عزاداروں جب رسول کی بتول بیٹی کا جنازہ مدینے کی گلیوں میں رات کے وقت اٹھا، تم تو ہزاروں مومن ہو نا، جب بتول کا جنازہ اٹھا، عزاداروں بتول کے جنازے کا چوتھا پایا اٹھانے والا کوئی مرد نہیں تھا، اگلا پایا علی بادشاہ۔ روتے رہو روتے رہو، اگلا پایا علی بادشاہ نے اٹھایا ہوا تھا، دوسرا پایا جناب سلمان فارسی نے اٹھایا ہوا تھا، سیدہ مالک الزہرا کا تیسرا پایا جنازے کا چھوٹے چھوٹے حسن و حسین نے اٹھایا ہوا تھا، ہم ماتم کرنا زادارو، اور چوتھا پایا بتول کے جنازے کا سفید بالوں والی فضا نے بوڑھی کمر پہ اٹھایا ہوا تھا۔ رسول کی قبر سے جنازہ لے کر نکلی تو فضا نے کہا سلام علیکہ یا رسول اللہ، اذان میں جس رسول کی آواز آ رہی ہے اسی رسول کی بیٹی ہے فاطمہ۔ اسی آخری جملہ اگر سن سکو تو سن لو۔ عزاداروں بتول کا جب غسل ہو گیا نا، جب کفن ہو گیا نا، آخری جملہ آخری جملہ، جب غسل و کفن ہو گیا، بتول کے بچوں نے آ کر ماں سے رخصت ہونا شروع ہوا، حسن آئے ماں کو سلام کیا رخصت ہو گئے، زینب آئی ماں کو سلام کیا رخصت ہو گئی، ام کلثوم چھوٹی سی ہے آئی ماں کو سلام کیا رخصت ہو گئی، علی نے گھبرا کے پوچھا فضا میرا حسین کہاں ہے؟ وہ ماتم نہیں کرتا عزادار، جی ہے میرا بیٹا جی، ابھی مجھے ایک جملہ کہنا ہے، جزاک اللہ دیکھو کیا قیامت آئے گی، حسین کہاں ہے؟ فضا نے کہا مولا وہ زمین پہ بیٹھا رو رہا ہے۔ علی حسین کے قریب آئے، سر پہ ہاتھ پھیرا، بیٹا اما رخصت ہو رہی ہے، اما کا جنازہ جا رہا ہے، بیٹا ماں کو آخری سلام کر لو۔ حسین اٹھے ماں کے قریب آئے، ہاتھوں کو جوڑا، ہاتھوں کو جوڑ کے کہتے اما اما اگر زندگی میں حسین کی آنکھوں سے اشک کا ایک قطرہ بھی گر جاتا تھا آپ تڑپ کر باہوں میں لے لیتی تھی، اما آج وہ محبت کیا ہوئی، حسین صبح سے رو رہا ہے آپ گود نہیں پھیلاتی۔ عزادارو اتنا سننا تھا، میری طرف توجہ ماتم کرنا، بتول کے جنازے میں زلزلہ آیا، بندے کفن ٹوٹا، ماتم کرو ماتم کرو، اسی طرح بندے کفن ٹوٹا، بتول کے ہاتھ کفن سے برآمد ہوئے، آجا حسین میرے گلے سے لگ جا، حسین ماں کے گلے سے لگ گئے، سیدہ فاطمہ کے لب ہلے، جملہ سننا آخری، سیدہ کے لب ہلے، حسین حسین آج میں نے تیرا مان رکھا ہے، حسین آج میں تیرے لیے موت کو موڑ کر آئی ہوں، حسین میں نے آج تیری محبت کا لاج رکھا ہے، بیٹا کبھی وقت آئے تو ماں کا لاج رکھنا۔ حسین نے وعدہ کیا، ماں رخصت ہو گئی، تاریخ نے کروٹیں لی، 61 ہجری کا محرم آیا، مجھے نہیں پتا حسین ذوالجناح سے زمین پہ کیسے آیا، میرا بارواں مولا فرماتا ہے میرا سلام ہو اس حسین پر، وقت شہادت جس کا جسم نہ زین پر تھا نہ زمین پر تھا، تینوں پر معلق ہو گیا تھا۔ ماتم کرو زادہ، آخری جملہ آخری جملہ،
آخری مجھ سے فرمائش ہے، فرمائش ہے، یہ جملہ کہوں گا عزاداروں، یہ جملہ ضرور کہوں گا، دیکھو کہا ماں کا وعدہ پورا ہوا ہے، حسین کا جسم امام زمانہ فرماتے ہیں تیروں پر معلق تھا، تیروں پر معلق تھا، تیروں پر معلق تھا، میں نے دعا میں پوچھا مولا جب حسین کے جسم میں اتنے تیر تھے کہ حسین آسمان پر معلق ہو گیا تو مولا پیشانی زمین پہ کیسے آئی، میرے حسین نے سجدہ کیسے کیا، تو جب یہ آیا ارے تیروں کے آسمان سے جب زمین کی طرف حسین نے دیکھا تو حسین کی ماں فاطمہ جھولی پھیلائے کہہ رہی تھی آجا حسین وعدہ پورا کر، حسین میرے تیرے مقتل کی زمین اپنے بالوں سے صاف کر دی۔ ابھی جملہ سننا، ماں کی گود میں آنے کے لیے وعدہ نبھانے کے لیے حسین تیروں پر اس طرح تڑپے کہ دائیں پہلو کے تیر بائیں سے نکل گئے، بائیں کیا سن رہا ہے، بائیں پہلو کے تیر دائیں سے نکل گئے، حسین ماں کی گود میں چلا شمر خنجر لے کر چلا، مجھے نہیں پتا آپ جو برداشت کر لے، تھوڑے دل کا آدمی اٹھ جائے، مجھے ایک جملہ کہنا ہے، میں شام غریبہ کی مجلس میں ٹیلی ویژن پر یہ جملہ پڑھتا ہوں، آج تمہارے لیے چونکہ مغرب ہو چکی ہے پڑھ رہا ہوں، حسین ماں کی گود میں آئے، مجھے نہیں پتا شمر خنجر لے کر چلا، عزادارو ذاکر کہتے ہیں، علماء کہتے ہیں 13 ضربوں سے حسین کا سر کٹا، سن لیا نا تم نے، لے پتھر رکھ میرے سامنے، دیکھ پتھر سے پانی نہ نکلے، 13 ضربوں سے حسین کا سر کٹا۔ لوگ کہتے ہیں شمر کا خنجر بہت کند تھا، شمر کا خنجر بہت کند تھا، لیکن نہیں عزادارو، شمر سے یزید نے دربار شام میں پوچھا، اور ظالم اگر حسین کا سر کاٹنا تھا کسی تیز خنجر سے کاٹ لیا ہوتا، اتنے کند خنجر سے کیوں ذبح کیا کہ 13 ضربوں سے حسین کا سر کٹا۔ ہم ختم کرنا عزادار، شمر ملعون خدا لعنت کرے، شمر کہتا ہے میرا خنجر کند نہیں تھا، دیر اس لیے ہوئی کہ جب حسین کی گردن پہ خنجر رکھتا تھا تو کسی بی بی کے ہاتھ خنجر کے نیچے آ جاتے تھے اور اس کی آواز آتی تھی او میں فاطمہ زہرا، میں نے چیک کیا بھی ماتم اور ماتم کر، آئے حسین، آئے فاطمہ، آئے حسین، اللہ اللہ، بابا حوصلہ حوصلہ، بابا حوصلہ، میرا